اتنا اوکھا حساب اس نے رکھا ہی نہیں. ایک بدو آیا کہنے لگا یا رسول اللہ من يحاسب يوم القیامة, قیامت کا دن حساب کون لے گا؟ آپ نے کہا اللہ. کہنے لگا مزے ہو گئے مزے ہو گئے. کہنے مزے ہو گئے مزے ہو گئے نجونا ورب الكعبة مزے ہو گئے. آپ نے کہا کیسے مزے ہو گئے؟ کہن الکریم اذا قدر عفا, مہربان سخی کریم رب جب پکڑے گا تو آپ ہی معاف کر دے گا, جا جا تینوں کی چھتر مارنے چل جا. اوپر اللہ مہربان نیچے میرا نبی مہربان, میرے اللہ کا نام رؤوف الرحیم میرے نبی کا نام رؤوف الرحیم. بالمومنین رؤوف الرحیم ان ربکم لرؤوف الرحیم. ہم تو دو مہربانوں کے درمیان ہیں, پر میرے بھائیو کچھ عدل و انصاف بھی ہوتا ہے. حسین اور یزید میں فرق بھی ہوتا ہے, شمر اور حسین میں فرق بھی ہوتا ہے. تم شراب بھی بیچو کو اللہ پہ معاف کرے گا, زنا بھی ہو شراب بھی ہو جھوٹ اللہ پہ معاف کرے گا, تو رات کو رونے والے پر یہ زیادتی نہیں ہے, سچ بولنے والے پر یہ زیادتی نہیں ہے. اگر حسین اور یزید نے ایک ہی تخت پہ بیٹھنا ہے, حسین اور شمر نے ایک ہی تھالی میں کھانا ہے, تو یہ کون سی شریعت ہے, کون سا اسلام ہے, کون سی عقل مندی ہے؟